मैं डॉक्टर जहांजेब हूँ। मेरे पास एक इमरजेंसी केस लाया गया था जिसमें एक उम्र रसीदा शख्स ट्रक की टक्कर से सेवरेज नाले में जा गिरा। मौका पर मौजूद लोगों ने उस बुजुर्ग को सेवरेज नाले से निकालकर उसी हालत में हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया। जब मैंने बुजुर्ग की हालत देखी तो मुझे अबकाइयाँ आने लगीं। यहाँ तक कि मैंने असिस्टेंट के ज़रिए उसके ज़ख्मों वाली जगह साफ करवा कर मुआयना किया और असिस्टेंट के ज़रिए ही इंजेक्शन और मेडिसिन देकर वार्ड में शिफ्ट करके जान छुड़ाई। मैंने एक बात नोट की थी कि सेवरेज नाले में गिरने के बायस गिलाजत से भर जाने के बावजूद बुजुर्ग के पास से एक इंतहाई मशहूर कुन खुशबू आ रही थी। खैर, बुजुर्ग को वार्ड में शिफ्ट करने के बाद मैं अपने रोज़मर्रा के मामूलात में मशगूल हो गया और जब छुट्टी से कुछ पहले वार्ड के राउंड पर पहुंचा तो एक बाहिजाब नौजवान लड़की वार्ड में दाखिल हुई। गिलाजत लगे बुजुर्ग के कदमों और माथे पर बिना किसी किस्म की नागवारी का इजहार किए बोसा दिया और फिर वार्ड के सारे मरीजों में फूल और फ्रूट तकसीम करने के बाद बुजुर्ग के सीने से लगकर रोने लगी। जब दिल हल्का हुआ तो साथ लाए हुए सामान में मौजूद कपड़े और पानी की मदद से बुजुर्ग की जिस्मानी सफाई करने लगी। जब बुजुर्ग के जिस्म पर लगी सारी गंदगी इंतहाई एहतियात, नरमी और बिना किसी किस्म की तकलीफ दिए साफ कर दी तो तब तक मैं भी उस बुजुर्ग मरीज के बेड पर पहुंच चुका था। मैंने उनकी खैरियत दरियाफ्त की, रिपोर्ट्स देखी और इसके बाद उस नौजवान लड़की ने मुझसे रिक्वेस्ट की कि या मैं अपने वार्ड बॉय समेत बाहर चला जाऊं या फिर बुजुर्ग का लिबास तब्दील करने में उसकी मदद करूं, क्योंकि लड़की मर्दों के सामने अपने वालिद साहब का लिबास बदलने से हिचकिचा रही थी। मैंने लड़की को साइड पर खड़ा किया और अपने वार्ड बॉय के ज़रिए इंतहाई नरमी से बुजुर्ग का लिबास बदल दिया। जब मैं अपना काम कर चुका तो मुझे उस लड़की के बारे में तजस्सुस पैदा हो चुका था। मैंने उसके बारे में पूछा तो लड़की ने बताया कि मेरा नाम सिदरा खान है, ये बुजुर्ग मेरे वालिद मोहतरम हैं, इनका नाम नसीम खान है। मैं एक खुफिया इदारे में डायरेक्टर की पोस्ट पर काम कर रही हूँ। मैं वालिदैन की अकलौती औलाद हूँ। मैं आम तौर पर वालिद साहब की तमाम ज़रूरियात पूरी करके ड्यूटी पर जाती हूँ, मगर 3 दिन से एक ख़ास मिशन की वजह से घर नहीं आ सकी तो वालिद साहब को मजबूरन ज़रूरत का सामान लेने के लिए निकलना पड़ा तो उनके साथ हादसा पेश आ गया। जब मैं घर पहुंची तो मुझे वालिद साहब के मुतालिक पता चला। मैंने ज़रूरत का सामान लिया और सीधी यहाँ चली आई। सिदरा खान अपनी बात मुकम्मल करके खामोश हो गई तो मैंने अपने दिल में उठने वाले तजस्सुस के हाथों मजबूर होकर सिदरा खान से उसकी फैमिली और बुजुर्ग के पास से आने वाली खुशबू के बारे में पूछा तो सिदरा ने कुछ यूं कहानी सुनाई। सिदरा खान ने बताया कि इस वक्त इसकी फैमिली सिर्फ वो और इसके वालिद साहब हैं। खुशबू के मुतालिक सिदरा ने बताया कि मेरी माँ अपने बचपन में पोलियो का शिकार होकर एक टांग से माजूर हो गई थी। फिर एक बार कहीं बचपन में ही किसी के बाग से मेरी माँ ने फल तोड़ा तो उसने टोका मारकर मेरी माँ के दाएं हाथ की 4 उंगलियां भी काट दी। नाना बहुत गरीब आदमी थे। उंगलियां कट जाने के बावजूद वो मेरी माँ को हॉस्पिटल नहीं ले जा सकते थे क्योंकि उनके पास पैसे नहीं थे। इसलिए उन्होंने घर में ही तेल गरम करके मेरी माँ का उंगलियां कटा हाथ थोड़ा सा गरम तेल में डाला तो मेरी माँ दर्द की शिद्दत से बेहोश हो गई, मगर हाथ जल जाने की वजह से खून रुक गया। वक्त गुजरता गया, गुर्बत बढ़ती गई, मेरी माँ जवान होती गई। मेरे नाना का इंतकाल हो गया और नानो बिस्तर से लग गईं तो मेरी नानों को मेरी माँ की फिक्र रहने लगी। मेरी नानों ने मेरी माँ की शादी के लिए बहुत कोशिश की, मगर जो भी आता मेरी माँ को देकर कहता ये ना पका सकती है, ना चल सकती है, ना घर के काम कर सकती है।
اس سے بھلا کیوں کر کوئی شادی کرے گا۔ جب 10-12 لوگوں نے انکار کیا تو میرے والد صاحب، جو رشتے میں میری ماں کے خالہ زاد بھی ہیں، میری نانوں نے ان سے التجا کی اور یہ میری ماں سے شادی کے لیے راضی ہو گئے۔ میری نانوں میری والدہ کی شادی کے بعد جلدی گزر گئیں۔ میرے والد صاحب نے میری والدہ کا انتہائی خیال رکھا۔ میرے والد صاحب مزدوری کرتے تھے، صبح اٹھتے، نماز کے بعد کھانا بناتے، میری ماں کو ناشتہ کرواتے، دوپہر کا کھانا قریب رکھتے، گھر کی صفائی کرتے، ناشتے کے برتن دھوتے اور چلے جاتے، پھر شام کو واپس آتے۔ اگر میری ماں نے کہیں کوئی گندگی پھیلائی ہوتی تو صفائی کرتے، کھانا بنا کر کھلاتے، میری ماں کے ساتھ باتیں کرتے اور سو جاتے۔ میں والدین کی شادی کے 3 سال بعد پیدا ہوئی۔ میرے پیدا ہونے کے بعد میرے والد صاحب نے مزدوری چھوڑ کر گتا پلاسٹک اور ردی وغیرہ اکٹھی کر کے بیچنا شروع کر دی۔ اس طرح وہ دن میں 4-5 چکر گھر لگا لیتے تاکہ میری پرورش کے لیے میری ماں کو مشکل نہ ہو۔ جیسے تیسے کر کے وقت گزرتا رہا۔ ایک بار جب میں 7-8 سال کی تھی اور سکول جاتی تھی تو میری اور میرے والد صاحب کی غیر موجودگی میں گھر میں سانپ آ گیا۔ میری ماں زمین پر بیٹھی تھی، جلدی سے اٹھ کر بھاگ نہیں سکتی تھی تو سانپ نے میری ماں کو ڈس لیا۔ سانپ کے ڈسنے سے میری ماں کا انتقال ہو گیا۔ میری ماں کے انتقال کے بعد میرے والد صاحب مجھے بھی بالکل میری ماں کی طرح پالتے رہے۔ میرے اٹھنے سے پہلے ناشتہ تیار کر لیتے، مجھے نماز کے بعد با ترجمہ قرآن پاک پڑھا کر ناشتہ کرواتے اور پھر سکول چھوڑ کر خود ردی اور پلاسٹک وغیرہ چننے چلے جاتے۔ چھٹی ٹائم مجھے سکول سے لیتے، گھر آ جاتے، تازہ کھانا بنا کر کھلاتے اور نماز ظہر کے بعد میرے ساتھ مل کر قرآن پاک پڑھتے، مجھے ترجمہ بھی سمجھاتے۔ پھر اپنے والدین، میری ماں اور پوری امت مسلمہ کے لیے دعا کے بعد سو جاتے۔ نماز عصر کے بعد میرے پاس بیٹھتے اور میں اسکول کا کام کرتی۔ پھر شام کی نماز کے بعد ہم دونوں باپ بیٹی مل کر کھانا بناتے، کھا کر نماز عشاء ادا کرتے اور سو جاتے۔ پھر صبح سابقہ روٹین بحال ہوتی۔ جب میں میٹرک کے بعد کالج میں داخل ہوئی تو میرے والد صاحب کے پاس مجھے تعلیم دلوانے کے لیے پیسے نہیں تھے۔ انہوں نے قرض لے کر مجھے پڑھانا شروع کر دیا، یہاں تک کہ میں نے پولیٹیکل سائنس میں ماسٹر اور پھر ایم فل کر لیا۔ تعلیم کے بعد مجھے جاب نہیں مل رہی تھی تو لوگوں نے میرے والد صاحب کو قرض کی واپسی کے لیے تنگ کرنا شروع کر دیا۔ ان دنوں میں ایک پولیس آفیسر کے والد کو گردہ ٹرانسپلانٹ کروانے کی ضرورت تھی۔ میرے والد صاحب نے اس پولیس آفیسر کو گردہ بیچ کر میری تعلیم کی خاطر اٹھایا گیا قرض ادا کر دیا۔ جب مجھے والد صاحب کی اس بات کا پتہ چلا تو 3 دن تک مجھے بھوک نہیں لگی اور میں والد صاحب کے قدموں میں بیٹھی روتی رہی۔ 3 دن بعد والد صاحب گھر شفٹ ہوئے، تب پہلی بار میں نے اکیلے کھانا بنا کر والد صاحب کو کھلایا۔ میرے والد صاحب صحت یاب ہوئے تو ساتھ ہی مجھے انٹیلیجنس ادارے میں ملازمت مل گئی۔ میں نے والد صاحب کی اجازت سے ملازمت کر لی۔ میں پچھلے کچھ دنوں سے ایک خاص مشن پر تھی، گھر نہیں آ سکی۔ میرے والد صاحب کو کسی ضرورت کے تحت باہر آنا پڑا تو ان کے ساتھ حادثہ پیش آ گیا۔ جب سے ان کے ساتھ حادثہ پیش آیا تب سے میرے دل میں انہونی کا دھڑکا لگا ہوا تھا۔ میں گھر پہنچی تو ان کے حادثے کی خبر ملی۔ میں سارے راستے روتی ہوئی اور ان کی خیریت کی دعائیں مانگتی ہوئی ہاسپٹل پہنچی۔ اللہ نے ان کی جان بچا لی۔ میں ان کے نام پر آ جانے والے تمام غریب مریضوں کے ہر قسم کا خرچ برداشت کروں گی۔ میں سدرا کا عہدہ سن کر بہت مرعوب ہوا اور اسے شادی کی پیشکش کی تو سدرا نے انتہائی مہذب انداز میں انکار کرتے ہوئے بتایا کہ والد صاحب سے پسند کی شادی کرنے کی اجازت ملنے کے باوجود وہ والد صاحب کی پسند سے شادی کریں گی، اور بتایا کہ ان کے والد صاحب کا ایک بھتیجا یعنی سدرا کا چچا زاد، جس کا ایک بازو چارے والی مشین میں آ کر کٹ گیا تھا،
اور وہ یتیم بھی ہے۔ سدرا کے والد صاحب کی دلی خواہش ہے کہ سدرا اسے شادی کر لے، لہٰذا میں اسی سے شادی کروں گی، مگر میرے والد صاحب صرف ایک بار میرے سامنے اپنی اس خواہش کا اظہار کر دیں۔ سدرا نے روتے ہوئے کہا کہ میرے والد صاحب نے آج تک مجھ سے کوئی فرمائش نہیں کی۔ میری اللہ سے دعا ہے کہ یا اللہ میری زندگی میں ایک بار ایسا موقع لا کہ میرے والد صاحب مجھ سے کسی خواہش کا اظہار کریں اور والد صاحب کے قدموں میں سر رکھ کر کہوں جیسے آپ کی مرضی، جیسے آپ کا حکم، جیسے آپ کی رضا۔